ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال نے کہا ہے حکومت کے مینڈیٹ کو عزت نہ دی گئی تو آئندہ 10-15 سال میں افغانستان بھی ہم سے آگے نکل جائے گا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ احسن اقبال نے کہا 2013 سے قبل دنیا پاکستان کو دہشت گردوں کی جنت سمجھتی تھی. عوام کو 18 سے 20 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا تھا. توانائی بحران کی وجہ سے خانہ جنگی کا خطرہ تھا. پاکستان کی شرح نمو 3% تھی. پھر پاکستانی قوم نے ہمیں حکومت بنانے کا مینڈیٹ دیا. ہم نے توانائی کو سب سے زیادہ اہمیت دی اور سی پیک منصوبہ شروع کیا.